اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بتایا سورہ الزاریات میں سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کیوں بنایا؟ صرف تاکہ ہم اللہ کی عبادت کریں۔ ہم لوگ بنا پرپس کے، بنا مقصد کے نہیں جی رہے ہیں، ہماری زندگی میں مقصد ہے۔ اور کیا مقصد ہے؟ کہ ہم جی رہے ہیں اللہ کے لیے جی رہے ہیں۔ کس کے لیے جی رہے ہیں؟ اللہ کے لیے۔ کچھ لوگوں کا مقصد ہوتا ہے، وہ لوگ بولے ہم لوگ جی رہے ہیں پیسوں کے لیے جی رہے ہیں، پیسے ان کو چاہیے، پیسے پیسے کے لیے بھاگتے ہیں بھاگتے ہیں بھاگتے ہیں، صحیح غلط کچھ بھی کرتے ہیں، ہاں کچھ بھی کرتے ہیں، لیکن لاسٹ میں جتنے پیسے ملتے ہیں نا جب وہ دنیا سے جاتے ہیں، آپ کو پتا ہے دنیا سے ہم سب کو جانا ہے، سب لوگ جاتے ہیں یہاں سے، دنیا سے سب لوگ جاتے ہیں، سب کا انتقال ہوتا ہے، ہاں جب دنیا سے جاتے ہیں تو سب پیسہ بھی ڈال دیتے ہیں قبر میں، نہیں ان کا پیسہ ہے یہ لو ڈالو قبر میں ڈالو، ڈالتے ہیں، ہاں وہ پیسہ پھر کہاں ہوتا ہے؟ چھوڑ کے جاتے ہیں۔ تو مقصد کیا ہوتا ہے ان کا؟ پیسہ ہوتا ہے، وہ پیسہ کیا کرتے ہیں؟ وہ چھوڑ کے جاتے ہیں۔ حالانکہ ہم لوگ جی رہے ہیں اللہ کے لیے، ہم لوگ اچھے کام کریں گے، کس کے لیے کریں گے؟ اللہ کے لیے۔ ہاں پیسے کے لیے اچھا کام کریں گے؟ صرف پیسوں کے لیے کرتے ہیں کچھ لوگ اچھا کام، ہاں لیکن پیسہ چھوڑ کے جائیں گے، ہمارے ساتھ ہمارا پیسہ نہیں آئے گا، لیکن ہمارے ساتھ ہمارا ایمان، ہمارے عمل آئیں گے، آئیں گے، یہ سنو۔ ہاں تو ہمارا جینا کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے۔ اور آسمان و زمین کا صرف اللہ تعالیٰ مالک ہے، صرف ایک رب ہے، اللہ ہی کی عبادت ہم سب کو کرنی چاہیے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔